हर रिश्ता आते आते रुक जाता है, हर जगह से बस देखते हैं का जवाब मिलता है। आज मैं आपको कुरान की वो दुआ बताने जा रही हूँ जो नसीब बदल सकती है इंशाअल्लाह। क्या आप जानते हैं कि कुरान की एक ऐसी आयत भी है जिसमें अल्लाह ने जोड़ों का जिक्र किया और उसे पढ़ने से अल्लाह बेहतरीन हम सफर के असबाब पैदा करता है। दिले शादी में होता है, इनकार इंसान करता है, लेकिन फैसला सिर्फ अल्लाह करता है। और जब अल्लाह चाहता है तो एक दुआ जिंदगी बदल देती है। तो अगर आप शादी की परेशानी में तो इस वीडियो को स्किप मत करें, क्योंकि आज का वजीफा आपके नसीब का रुख मोड़ सकता है इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, उम्मीद है आप सब अल्लाह के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। आज का ये पैगाम उन सब बहनों के लिए है, उन सब भाइयों के लिए है जो शादी में रुकावट, डिले या परेशानी का सामना कर रहे हैं। जैसे कि आप सब जानते हैं कि हम अक्सर सूरह बकरा की आयत, उसके पढ़ने के तरीके, इस्तग़फ़ार और दुआओं पर बात करते हैं। हम हमेशा कोशिश करते हैं कि अल्लाह के कलाम को समझें और उस पर अमल करें, लेकिन कुछ दिनों से लगातार एक ही सवाल, एक ही दुआ के लिए कमेंट्स आ रहे थे। बहनें और भाई लिख रहे थे, आप ही मेरे लिए अच्छे रिश्ते की दुआ करें, कोई अमल बताएं। उन कमेंट्स में एक बेचैनी थी, एक इंतजार था, एक चुप सी तकलीफ थी। तो मैंने सोचा क्यों ना इस पर एक मुकम्मल वीडियो बनाऊं, ताकि दिल की बात सीधा दिल तक पहुंच सके। और जो काम असल में मेरे या आपके हाथ में नहीं, वो काम सिर्फ मेरे अल्लाह का है। तो क्यों ना उसी के कलाम से, उसी के अल्फाज के साथ उसी से मांगा जाए। तो इसीलिए मुझे ये वीडियो बनाना ज़रूरी लगी, ताकि हम सब मिलकर अल्लाह से वो मांगे जो सिर्फ वही अता कर सकता है। अल्लाह से दुआ है कि ये पैगाम हर उस दिल तक पहुंच जाए जो उम्मीद और इंतज़ार में है। आमीन या रब्बल आलमीन। तो आज हम कुरान की रोशनी में एक खूबसूरत दुआ और वजीफा शेयर करेंगे। अल्लाह से दुआ है कि ये वीडियो आपके लिए सबब खैर बने, आपके नसीब खोल दे और आपको नेक, दीनदार और मोहब्बत करने वाला हम सफर अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। एक ऐसी प्यारी आयत है और उसमें छुपी एक हैरानी की बात जो मैं आज आपको बताऊंगी, जो मैंने खुद नोटिस की कि कितना प्यारा राज है इसमें। वो आयत है सूरह यासीन की। हम सब जानते हैं कि पूरा कुरान रहमत, बरकत और शिफा है। तो फिर जब मैंने सूरह यासीन की इस आयत पर गौर किया तो एक हैरान करने वाली बात मैंने नोट की, जिसने मुझे अंदर तक हिला दिया और बेअख्तियार जुबान से निकला सुभान अल्लाह। कि जब भी आप अमल करेंगे, जब आप सूरह यासीन पढ़ेंगे, तो आपको पता है सूरह यासीन 36 नंबर सूरह है और इसमें एक आयत है जिसमें अल्लाह पाक ने जोड़ों का जिक्र किया है। जब आप सूरत और आयत एक साथ लिखते हैं तो वो भी 36 नंबर, यानी 36 और 36 खुद एक जोड़ा। अब जरा सोचिए, अगर हम इसे एक साथ लिखें 36 तो क्या खुद ये एक जोड़ा नहीं लगता? दो नंबर्स एक साथ, बिल्कुल वैसे ही जैसे अल्लाह ने हर चीज जोड़ों में पैदा की। सुभान अल्लाह। लेकिन यहाँ रुककर सिर्फ नंबर्स पर खुश हो जाना मकसद नहीं, असल खूबसूरती उस आयत के मफ़हूम में है। अल्लाह फरमाता है, सुभान अल्लज़ी खलक़ल अज़वाज कुल्लहा मिम्मा तुंबितुल अर्ज़ व मिन अनफुसिहिम व मिम्मा ला यालमून। यानी पाक है वो जात जिसने हर किस्म के जोड़े पैदा किए, उन चीजों में से जो भी जमीन उगाती है और खुद उनकी अपनी जानों में से भी, और उन चीजों में से भी जिन्हें वो जानते तक नहीं। जरा इस आयत पर गौर करें, इन अल्फाज पर गौर करें। अल्लाह कह रहा है कि जमीन की पैदावार में भी जोड़े हैं, हर चीज में जोड़े हैं, फूल, फल, दरख्त, जानवर, परिंदे और इंसानों में भी जोड़े हैं, मर्द और औरत, शोहर और बीवी। अल्लाह पाक ने जब हर चीज के जोड़े बनाए हैं तो इंशाल्लाह आपके भी बनाए हैं। और फिर अल्लाह फरमाता है, उन चीजों में भी जिन्हें तुम जानते तक नहीं, यानी सिर्फ वो जोड़े नहीं जो हमें नजर आते, बल्कि वो भी जो हमारी सोच, हमारी साइंस, हमारी समझ से बाहर है। और फिर एक लड़की जो अपने नसीब के इंतजार में है, एक माँ जो बेटी के रिश्तों की फिक्र में बाल सफेद कर दिए हैं, एक भाई जो अपनी बहन के लिए दुआ कर रहा है। तो क्या अल्लाह उनका जोड़ा बनाना भूल सकता है? कभी नहीं। जिस रब ने कायनात का निजाम जोड़ों पर रखा, दिन रात, जमीन आसमान, धूप छाँव, तो वो भला आपको अकेला कैसे छोड़ देगा? देखिए, हर एक का नसीब अल्लाह पाक ने लिखा है। किसी के लिए बहुत जल्दी रिश्ते आ जाते हैं और किसी को थोड़ी देर का सामना करना पड़ता है। तो आप परेशान ना हो, शायद आपके लिए देर हो लेकिन दुरुस्त आएगा इंशाल्लाह। यकीन रख, अल्लाह की तरफ से अंधेरा कभी बेमकसद नहीं होता। हर इंतजार के पीछे हिकमत होती है, हर देर के पीछे बेहतरी होती है। इसलिए उम्मीद ना छोड़ें, अपना जोड़ा अल्लाह से मांगे,
اس کے کلام کے ساتھ، اسی پر یقین کے ساتھ، کیونکہ جب اللہ دیتا ہے تو صرف جوڑا نہیں دیتا، سکون دیتا ہے، محبت دیتا ہے، رحمت دیتا ہے۔ اور ایک بہت ضروری بات، جب بھی اللہ سے ہم سفر مانگیں، صرف شادی نہ مانگیں، صرف رشتہ نہ مانگیں، صفات والا ہم سفر مانگیں۔ اللہ سے یوں دعا کریں، یا اللہ مجھے ایسا ہم سفر عطا فرما جو نیک ہو، جو میری عزت کرنے والا ہو، جو دیندار ہو، جو اپنے فیصلے ہوائے نفس سے نہیں بلکہ تیرے حکم سے کرتا ہو۔ ایسا ہم سفر جو مشکل وقت میں بھاگنے والا نہیں بلکہ تکلیف آنے پر سجدوں میں گرنے والا ہو، جو غصے میں الفاظ سے زخم دینے کے بجائے صبر سے کام لے، جو ہر مسئلے کا حل لوگوں میں نہیں اللہ کے سامنے ڈھونڈتا ہو، اور ایسا ہم سفر جو مجھے بھی اللہ کے قریب کرے، نہ کہ اللہ سے دور کرے۔ میری پیاری بہنوں بھائیوں، زندگی صرف محبت سے نہیں چلتی، زندگی تقویٰ، صبر اور اللہ پر توکل سے چلتی ہے۔ تو اس لیے جب بھی مانگیں تو صرف ساتھ چلنے والا ہم سفر نہ مانگیں بلکہ جنت تک ساتھ لے جانے والا ہم سفر مانگیں۔ میری دعا ہے اللہ پاک جو بھی بہنیں، جو بھی بچیاں، بھائی رشتوں کے انتظار میں ہیں، اپنے ہم سفر کی طلب میں ہیں، ان سب کو میرا اللہ ایسا ہم سفر نصیب عطا فرمائے جو ان کی دنیا بھی سنوار دے اور آخرت بھی۔ آمین یا رب العالمین۔ اس آیت کے ساتھ عمل کرنے کا طریقہ نوٹ فرما لیں۔ سورہ یاسین جو قرآن کی سورت 36 نمبر پر ہے اور اس کی آیت نمبر 36، اس کے ساتھ عمل کرنا ہے۔ سب سے پہلے نیت صاف کریں، اللہ پر یقین رکھیں، دل میں یہ یقین ہو کہ کام صرف اللہ نے کرنا ہے، اسی نے جوڑے بنانے ہیں، اسی نے بنائے ہیں، آپ کے لیے وہاں تک رسائی آسان کر دے۔ اس آیت کے ذریعے اللہ سے مانگنا ہے۔ بہترین وقت جو ہے وہ فجر کے بعد یا تہجد کے وقت سب سے بہترین، اگر ممکن ہو تو سب سے افضل، یا پھر مغرب کے بعد سکون کے ساتھ، مطلب کہ جو بھی ٹائم آپ کے پاس مکمل سکون کے ساتھ میسر ہے، اس ٹائم میں آپ ایک وقت ہی مقرر کر لیں تاکہ استقامت قائم رہے۔ پڑھنے کا طریقہ، 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں، درود ابراہیمی، 3 مرتبہ سورہ فاتحہ اور 4 کل، اور ساتھ میں آیت الکرسی، یہ سب پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر دم کریں اور اپنے ہاتھ اپنے پورے جسم پر پھیر لیں۔ پھر اس کے بعد سورہ یاسین کی آیت 36، اس آیت کو 313 مرتبہ تسبیح پر پڑھیں اور لگاتار 21 دن تک بنا وقفے کے پڑھیں، اور پھر آخر میں درود پاک پڑھیں، درود ابراہیمی 3 مرتبہ یا 11 بار، اور پھر ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا کریں، یا اللہ جس طرح تو نے ہر چیز کو جوڑوں میں پیدا فرمایا ہے، تو نے خود قرآن میں بتایا ہے کہ تو نے ہر چیز کے جوڑے بنائے ہیں، مجھے بھی ایک نیک ہم سفر عطا فرما، میری زندگی کا بھی بہترین جوڑا مقرر فرما، مجھے نیک، دیندار، محبت کرنے والا اور میری عزت کرنے والا ہم سفر عطا فرما، میرے نصیب کی ہر رکاوٹ دور فرما۔ آخر میں اپنے لیے، اپنے والدین کے لیے اور سب مومنین مسلمانوں مردوں عورتوں کے لیے دعا ضرور کریں۔ آخر میں ایک ضروری ہدایت، ایک گزارش آپ سب کے لیے، 5 وقت کی نماز کی پابندی ضرور کریں، روز کم از کم 100 مرتبہ استغفر اللہ پڑھیں، ہر روز ایک چھوٹا سا صدقہ دیں، چاہے 10 یا 20 روپے ہی کیوں نہ ہوں، گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت یا آڈیو چلایا کریں، اور سب سے ضروری بات، بے چینی کے ساتھ نہیں، سکون اور یقین کے ساتھ مانگیں، کیونکہ جب اللہ فیصلہ کرتا ہے تو صرف رشتہ نہیں دیتا، بہترین وقت پر آپ کے مانگے ہوئے سے اور زیادہ بہترین ہم سفر آپ کو عطا کرتا ہے۔ میری دعا ہے کہ جتنے بھی بہن بھائی، جتنی بھی بچیاں رشتوں کے انتظار میں ہیں، اللہ پاک ان سب کے نصیب کھول دے۔ آمین یا رب العالمین۔ اب آخر میں ان سب کے لیے دعا کرتے ہیں، ان سب کے نام لیتے ہیں جو کمنٹس میں اپنا نام لکھتے ہیں۔ ایک بہن یاسمین انصاری، وہ بہن میرے لیے بھی دعا کریں، ہمارے کاروبار میں ترقی اور کامیابی عطا ہو، اللہ پاک ان بہن کے لیے آسانی فرما، ان کے لیے بے حساب رزق کے دروازے کھول دے۔ آمین یا رب العالمین۔ ایک بچی لکھتی ہیں، السلام علیکم آپی، میری شادی نہیں ہو رہی، پلیز بتائیے، سورہ بقرہ پڑھتی ہوں لیکن ایک دن میں کمپلیٹ نہیں کر سکتی، آئی ایم فرام بنگلہ دیش۔ یہ لکھتی ہے، مجھے ہندی ٹائپ کرنا نہیں آتی، پلیز ہم کو کوئی عمل بتاؤ شادی کے لیے۔ تو میری پیاری بہن، یہی عمل آپ کریں جو میں نے آج اس ویڈیو میں بتایا ہے۔ اسی کے نیچے ایک اور کمنٹ آتا ہے جو شاید کل والی ویڈیو میں بھی میں نے ان کا ذکر کیا تھا، وہ کہتی ہیں میری پریشانی دور ہو جائے، اللہ پاک ان کی ساری پریشانیاں دور کر دے۔ ایک بہن لکھتی ہیں جن کی آئی ڈی پر لکھا ہو امتیاز بھائی، وہ کہتی ہیں اگر میرا میسج کوئی پڑھ رہا ہے تو پلیز دعا کریں، اللہ پاک میرا نکاح اس سے کر دے جس کو میں پسند کرتی ہوں، اس کے گھر والوں کو میرے لیے راضی کر دے اور میرے راستے کی رکاوٹ دور کر دے، پلیز دعا کر دو۔
میری بہن آپ بھی یہ عمل کریں انشاءاللہ۔ اللہ پاک آپ کے لیے بہترین وقت پر اللہ پاک آپ کے لیے آسانی کرے، آپ کی ہر جائز دعا قبول کرے، آمین۔ ایک اور کمنٹ آتا ہے، میری شادی کی دعا کریں بہن، میری شادی ہو جائے۔ یہ کہتی ہے میں بھی سورہ بقرہ پڑھتی ہوں۔ میری پیاری بہن آپ بھی یہ عمل کریں انشاءاللہ، اللہ پاک آپ کی دعائیں قبول کرے۔ ایک اور کمنٹ آتا ہے، وہ کہتے ہیں مجھے رشتے کے لیے بتاؤ، میری شادی سعودیہ ہو، امی ابو نہیں ہے۔ تو میری پیاری بہن آپ بھی یہ عمل کریں انشاءاللہ، اللہ پاک نے آپ کے لیے بہترین وقت پر بہترین ہمسفر کا انتخاب کیا ہوگا انشاءاللہ۔ آج کی ویڈیو میں صرف اتنے ہی کمنٹس۔ اللہ پاک سب کی دعائیں قبول فرمائے، اللہ پاک سب کی پریشانیاں دور فرمائے، سب کی دعائیں قبول کرے۔ جتنی بھی بہنیں، جتنے بھی بھائی رشتوں کے انتظار میں ہیں، اللہ پاک ان سب کو نیک ہمسفر عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔